अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल खमीस 15 जमादिउल अव्वल अल्फ 1445 हिजरी। आज जुमेरात का दिन है, नवंबर की 30 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह शूरा आयत नंबर 10 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वमख्तलफ़्तुम फ़ीही, और जो इख्तिलाफ करते हो तुम इसमें, मिन शयइन, कुछ भी, फ़हुक्मुहु इलल्लाहि, तो उसका हुक्म अल्लाह के तरफ है, उसका फैसला अल्लाह के तरफ है। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बी, यह है अल्लाह मेरा रब। अलैहि तवक्कलतु, उसी पर मैं भरोसा करता हूँ। व इलैहि उनीब, और उसी के तरफ मैं रुजू करता हूँ। और जिन चीज़ों में तुम इख्तिलाफ करते हो उसका मामला, उसका फैसला अल्लाह के तरफ है। और ये अल्लाह है जो मेरा रब है, उसी के तरफ मैं तवक्कुल करता हूँ और उसी के तरफ मैं रुजू करता हूँ। यानी जो कि इससे पहले मुशरिकीन और कुफ़ार के बारे में जो कहा जा रहा था, उसके बाद कहा जा रहा है कि जो जिन भी मामलों में तुम इख्तिलाफ करते हो, यानी जिन चीज़ों में तुम नहीं मानते हो, उनका फैसला फिर अल्लाह ही के तरफ है। और ये कि ये अल्लाह मेरा रब है, उसी के तरफ मैं तवक्कुल करता हूँ और उसी के तरफ मैं रुजू करता हूँ। फातिरिस समावाति वल अर्ज़ी, पैदा करने वाला आसमान और ज़मीन का। जाअल लकुम मिन अनफुसिकुम, उसने बनाया तुम्हारे जिन्स से, तुम्हारे नफ्सों से, अज़वाजन, जोड़े। व मिनल अनआमी अज़वाजन, और चौपाओं में भी जोड़े। यज़रउकुम फ़ीही, और वो फैला देता है तुम्हें इसमें। लैसा कमिस्लिही शै, उसके मिसल कोई शय नहीं है, उसके मिसल, उसके बराबर कोई चीज नहीं है। वह समीउल बसीर, और वो सुनने वाला, देखने वाला है। यानी वो अल्लाह जिसके तरफ मैं अपने मामलात को लौटाता हूँ, उसकी तारीफ क्या है कि वो आसमान और ज़मीन का पैदा करने वाला है। और उसने तुम्हारे लिए, तुम्हारे ही में से तुम्हारे जोड़े बना दिया। यानी तुम्हारे हम जिन्स, तुम्हारे ही जिन्स में से, तुम्हारे ही इंसानों में से ही तुम्हारे जोड़े बना दिया। और ये कि तुम्हारे चौपाओं में भी जोड़े बना दिया। और अल्लाह ताला तुम्हें इस दुनिया में तुम्हें फैला देता है, और उसके मिसल कोई चीज़ नहीं है। और वो सुनने वाला, देखने वाला है। यानी अल्लाह वो है जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया और इंसानों के लिए उनके जोड़े पैदा कर दिया। मतलब क्या है कि मर्द के लिए औरत, यानी शोहर के लिए बीवी, बीवी के लिए शोहर, उन्हीं यानी इंसानों में से ही। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए कोई फरिश्ता या कोई और मखलूक को उनका जोड़ा बना दिया हो। अंदाजा करें कि अगर ऐसा होता तो क्या होता। इंसान कभी उनके साथ सुकून नहीं पा सकता, ना उनके साथ जिंदगी गुजार सकता। लेकिन चूंकि इंसान को इंसान ही का जोड़ा दिया है, तो वो आपस में एक दूसरे से प्यार मोहब्बत होती है, उनके साथ उनसियत होती है, और वो एक दूसरे के लिए अपनी जिंदगी को उनके साथ गुजार सकते हैं। जैसे कि खुद कुरान में अल्लाह ताला ने कहा ना कि तुम्हारे लिए तुम्हारे बीवियों में, तुम्हारे लिए सुकून है। और इसी तरीके से, तो अगर ये जोड़ों के अंदर अल्लाह ताला कोई और मखलूक, मिसाल के तौर पे जिन्नात को अगर इंसान का जोड़ा बना देता, तो अंदाजा करें कि क्या हाल होता। कभी वो सुकून से नहीं जी पाते। तो इसी तरीके से अल्लाह का एहसान है, वो अल्लाह जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, उसी ने तुम्हारे लिए, तुम्हारे ही इंसानों में से ही जोड़े बना दिए। फिर उसी तरीके से चौपाए जो हैं, उनके लिए भी उनके जोड़े बना दिए, नर और मादा जो है वो बना दिया। और फिर अल्लाह ताला तुम्हें दुनिया में फैला देता है। इंसानों की भी खिलकत और इंसानों को भी अल्लाह ने ज़मीन में फैला दिया, उसी तरीके से चौपाओं को भी फैला दिया। चौपाओं को यानी जो भेड़ बकरी वगैरह जो होते हैं, उनको फैलाने से फ़ायदा क्या है कि इंसान के खुराक का ज़रिया बनते हैं, वो इंसान के माल का ज़रिया बनते हैं, और उन्हीं उसी तरीके से उनका और फ़ायदा है उसमें। और इंसानों को जो फैलाया, तो उसके ज़रिए से इंसानियत और इंसानी नस्ल को ज़मीन में आबाद कर दिया। और उसके मिसल कोई नहीं है, यानी अल्लाह के मिसल, उसके जैसा, उसके बराबर, उसके हमसर
کوئی نہیں ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ہے، وہ خود اپنے اندر اپنی مثال ہے، اس کو جو سو کوئی اس کے برابر یا اس کے مثال کا کوئی نہیں ہے، اور وہ جو سو سننے والا دیکھنے والا ہے۔ لہو مخالد السماوات والارض، اس کے لیے ہے چابیاں آسمان و زمین کی، یعنی آسمان و زمین کی کنجیاں اسی کے پاس ہے، یعنی آسمان و زمین کے خزانے اسی کے اختیار میں ہیں۔ یبسط الرزق، وہ فراخ کر دیتا ہے، کھول دیتا ہے رزق کو، لمن یشاء، جسے وہ چاہتا ہے، وہ یقدر، اور تنگ کر دیتا ہے، انہ بکل شیء علیم، اور وہ ہر شے کو جاننے والا ہے۔ اسی کے پاس ہے آسمان و زمین کے کنجیاں یا چابیاں۔ مطلب کیا ہے کہ آسمان و زمین کے جو خزانے ہیں ان تمام کا اختیار، ان تمام کی قدرت اسی کے پاس ہے، اور وہ کیا کرتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو کھول دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو تنگ کر دیتا ہے، اور وہ ہر شے کو جاننے والا ہے، علم رکھنے والا ہے۔ تو اب یہاں پر جو اللہ تعالیٰ، کل بھی جیسے بات ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ بار بار کہتا ہے کہ جو سو وہ آسمان و زمین جو کچھ ہے اس میں سب اسی کا ہے، اسی نے اس کو پیدا کیا ہے، تو یہ بار بار کیوں اللہ تعالیٰ اس بات کو دہراتا ہے؟ تاکہ انسانوں کا ایمان اس پر مضبوط ہو جائے، اور انسان اپنی تمام ضرورتوں کو پھر اللہ ہی سے مانگے، نہ کسی اور سے مانگے۔ لیکن آج دنیا میں دیکھا جاتا ہے کہ اگر کسی کو بیماری ہو گئی تو لوگ جو سو در در پر جا کر جو سو بھیک مانگتے ہیں، در در کے پر اپنے پیشانیوں کو رکھتے ہیں، اور کیا کچھ کرتے ہیں۔ کسی کو روزگار چاہیے تو کوئی انسان نے کسی اور معبود بنا رکھا ہے، کوئی کسی کو کچھ اور چاہیے تو کسی نے اور کوئی معبود بنا رکھا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہا ہے، بار بار یہ بات کو دہرا رہا ہے، اسی کے لیے آسمان و زمین کی کنجیاں، اسی کے پاس ہے آسمان و زمین کے خزانے، وہی ہے جو آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے، اسی کی ملکیت میں ہے جو آسمان و زمین کے اندر جو کچھ ہے سب کچھ۔ تو جب سب کچھ اسی کے اختیار میں ہے، سب کا وہی مالک ہے، تو پھر ہم اور آپ کیوں کر، کس جرات کے ساتھ، کیوں، کس وجہ سے ہم اوروں کی طرف پلٹتے ہیں، اوروں سے امیدیں لگاتے ہیں، اوروں کی طرف رجوع کرتے ہیں، جبکہ یہ اٹل حقیقت ہے کہ دینے والا بھی وہی ہے، قدرت بھی اسی کی ہے، سب کچھ اسی کی سلطنت ہے، اسی کے پاس تمام چیزوں کا اختیار ہے، اور اس نے کسی کو بھی اپنے اختیارات نہیں بانٹے ہیں، کسی کو بھی اپنے اختیارات نہیں دے رکھا ہے۔ جیسے کہ آج مسلمانوں نے سمجھ رکھا ہے کہ یہ تو اللہ کے اولیاء ہے، یہ بزرگان دین ہے، پھر کہتے ہیں کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ دیکھو کسی اور سے مت مانگو، یہ جو بزرگان دین اولیاء اللہ ہے وہ کچھ نہیں دے سکتے، فوراً آگے سے لوگ کہتے ہیں نہیں، بولے جو کچھ ہے وہ بھی ان کو اللہ ہی نے دے رکھا ہے، اللہ نے آخر ان کو کچھ اختیارات دے رکھا ہے۔ اگر ایسی بات ہوتی تو اللہ تعالیٰ جہاں پر یہ کہہ رہا ہے کہ اسی کے لیے آسمان و زمین کے چابیاں ہیں، اسی کے لیے اس کے خزانے ہیں، وہی سب کو پیدا کرتا ہے، تو وہیں پر ساتھ میں اللہ تعالیٰ اس بات کو بھی بیان کر دیتا کہ اگر تم کو جو سو رزق چاہیے تو میرے فلاں بندوں کے پاس چلے جاؤ، اگر تم کو صحت چاہیے تو میرے فلاں بندوں کے پاس چلے جاؤ، اگر تم کو فلاں چیز چاہیے تو میرے فلاں بندوں کے پاس چلے جاؤ، کیونکہ میں نے ان کو یہ اختیارات دے رکھا ہے۔ جیسا کہ دنیا میں کوئی حکومت ہوتی ہے تو مختلف منسٹریز ہوتی ہے، مختلف منسٹرز ہوتے ہیں جن کے پاس اپنے اپنے اختیارات ہوتے ہیں۔ تو ایسا اگر ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس میں شرمانے کی کوئی بات ہی نہیں تھی، اللہ تعالیٰ خود واضح کر دیتا تھا۔ تو اللہ نے قرآن میں کہیں پر یہ بات نہیں کہی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں پر یہ بات نہیں کہا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے اپنے کچھ اولیاء کو جو سو کچھ اختیارات دے رکھا ہے، ایسا نہ اللہ نے قرآن میں کہا، نہ نبی نے جو سو کسی حدیث میں بیان کیا۔ پھر لوگوں نے یہ کہاں سے طے کر لیا، اور پھر لوگوں نے اپنے طور پر طے کر لیا، اور پھر اپنے طور پر کس لوگوں کو بزرگ اور ولی بھی بنا لیتے ہیں، اپنے ہی طور پر جو سو ان کے پاس کچھ اختیارات بھی سمجھتے ہیں، پھر اس کے بعد ان کے سامنے نظر و نیاز اور عبادت کی شکلیں کرتے ہیں، اور یہ امید کرتے کہ اس کے ذریعے سے ہم اللہ کے قریب ہوں گے یا ہمارے مسئلے حل ہوں گے۔ تو در حقیقت میں اس سے انسان الٹا اپنے آپ کو جہنم کا مستحق کر رہا ہوتا ہے، اللہ کی ناراضگی اور اللہ کے غصے کو دعوت دے رہا ہوتا ہے، اور دنیا میں بالفرض ان کو کچھ وقتی طور پر فائدہ بھی ہو جائے، اور وہ فائدہ وہی ہوتا ہے جو اللہ نے ان کے لیے مقدر کر کے رکھا ہوتا ہے، لیکن انہوں نے غیر اللہ کے سامنے جا کر ان سے نظر نیازیں کیا، تو اس کے بعد جب وہ ضرورت مل گئی تو اب وہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو بولے ہم کو منع کرتے ہیں لیکن دیکھو ہم وہاں پر جاتے ہیں ہمارے مسئلے حل ہو جاتے۔ تو یہ کہ اللہ تعالیٰ آزمائش کے طور پر بھی جو سو ان کو اس طریقے سے کر دیتا ہے ان کے لیے، تاکہ ان کے پورے عقیدے پوری طریقے سے بگڑ جائیں،
پھر جب وہ اللہ تعالیٰ ان کو سزا دے تو پھر ان کے پاس کوئی ہیلا اور بہانہ نہیں رہے۔ تو بہرحال یاد رکھیں، اچھی طریقے سے یاد رکھیں اور اس کو اپنی زندگیوں میں اپنائیں، کیونکہ انسان بھول جاتا ہے۔ اور آئے دن ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں جہاں پر لوگ اٹھتے بیٹھتے یا علی المدد، یا غوث المدد، یا فلاں المدد، یہ ہمارے ملکوں میں ہمارے گھروں کے اندر یہ تکیہ کلام بن گیا ہے۔ لوگ بنا سوچے سمجھے اس طریقے کی جو سو کلمات پکارتے ہیں اور اس طریقے سے باتیں کرتے ہیں۔ مطلب کیا ہے کہ اگر کوئی انسان مصیبت میں ہے تو اس کے زبان پر کس کو پکارنا چاہیے؟ یا اللہ المدد کہنا چاہیے، لیکن اس کے جگہ پر لوگ جو سو یا علی المدد، یا غوث المدد، یا رسول اللہ المدد، یا فلاں المدد، اس لیے جس طریقے سے جو پکارتے ہیں تو اللہ کا شریک ٹھہرا رہے ہیں، اور اللہ کے جو کام اللہ کے لیے تھا وہ اوروں کے لیے کر رہے ہیں۔ تو اس سے انسان کبھی فلاح نہیں پا سکتا، بلکہ وہ اپنی ہلاکت اور بربادی کو دعوت دے رہا ہے۔ شرح لکم، اس نے مقرر کیا تمہارے لیے، من الدینی، دین میں سے، یعنی دین کو جو سوچتے ہیں وہ وہی دین مقرر کیا ہے، ما وصا بھی، جس کی وصیت کیا تھا، جس کا حکم دیا تھا نوح علیہ السلام کو، والذی اوحینا الیک، اور جو چیز ہم وحی کرتے ہیں آپ کی طرف، وما وصینا بھی، اور جس کا حکم دیا تھا ہم نے ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام، ان اقیموا دینا، کہ تم قائم کرو دین کو، ولا تتفرقوا فیہ، اور اس میں تفرق نہ ڈالو، اس میں اختلاف نہ کرو، کبر علی المشرکین، گرا گزرتا ہے مشرکوں پر، ما تدعوہم الیہ، جس کے طرف آپ انہیں بلاتے ہیں، اللہ یجتبی، اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے، الیہ اپنی طرف، من یشاء، جسے وہ چاہتا ہے، وہ یہدی الیہ، اور ہدایت دیتا ہے اس کی طرف، من ینیب، جو کہ رجوع کرنے والا ہوتا ہے۔ مقرر کیا اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دین کو، وہی دین کو جس کا اس نے وصیت کیا تھا نوح علیہ السلام کو، اور اس نے جو سو تمہارے لیے وہی چن لیا، اس نے جو سو تمہارے طرف وہی کیا، اور یہ کہ جو سو تمہیں بھی اسی چیز کی وصیت کیا جس کی وصیت ہم نے جو سو ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کے طرف وصیت کیا تھا، اور یہ کہ قائم کرو دین کو، اور اس میں تفرقہ نہ ڈالو، یعنی اس میں اختلاف مت کرو، اور بہت گرا گزرتا ہے مشرکوں کو وہ چیز جس کے طرف آپ بلاتے ہیں ان کو، اور اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے اپنی طرف جسے وہ چاہتا ہے، اور وہ ہدایت دیتا ہے جو اس کے طرف رجوع کرنے والے ہوتے ہیں۔ تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے وہی دین کو مقرر کیا جو دین اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کے طرف بھیجا تھا، یعنی وہ دین، وہ شریعت اور وہ جو احکامات ہے، یہ وہی ہے جو نوح علیہ السلام کے طرف بھیجا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے جو سو وہی دین کی طرف اسی کی وصیت کیا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی۔ مطلب کیا ہے کہ در حقیقت میں اسلام وہی ہے جو آدم علیہ السلام سے لے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک رہا ہے، سارے انبیاء اور رسول کا دین ایک ہی رہا ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ ہے اسلام۔ اور اسلام کے معنی کیا ہے کہ اسلام کے اوپر جو عمل کرتا ہے اس کو کہتے ہیں مسلم، اور مسلم کے معنی کیا ہے کہ وہ جو اپنے آپ کو اللہ کی مرضی کے سامنے اپنی مرضی کو سپرد کرتا ہے۔ تو تمام انبیاء اور تمام رسول کا دین ایک ہی رہا ہے، اور اس میں کیا ہے حقیقت میں کامن کیا ہے؟ ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، اور جو وقت کا نبی اور رسول ہوتا ہے اس کی اطاعت و فرما برداری کرو، اور ان کے اوپر جو شریعت نازل کی گئی ہے اس کے مطابق اپنی زندگی میں عمل کرو۔ تو شریعت کے اندر تھوڑا بہت جو سو اختلاف ہو سکتا ہے، تھوڑی بہت الگ الگ چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن جو دین کے جو بنیادی احکامات ہیں وہ سب کے سب ایک ہی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے دین میں جو سو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ بھئی صرف میری عبادت کرو، اور موسیٰ علیہ السلام کے دین میں جو سو کہا ہو کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی، کہ اللہ کے ساتھ کسی اور کی بھی عبادت کرو، یا اسی طریقے سے عیسیٰ علیہ السلام کے دین میں یہ کہا ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے، ہرگز نہیں، نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ تو ہر وقت میں ہر ایک نبی اور رسول
رسول کے ساتھ یہی کامن رہا ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، اور جو حرام اور حلال ہے وہ بھی سب تقریباً سب کے پاس ایک ہی رہا ہے۔ کچھ تھوڑی بہت چیزیں جو سو چھوٹ اور فرق رہا ہے، جن کا جو سو حالت کے حساب سے اللہ تعالیٰ نے کچھ رد و بدل کیا ہے، ورنہ تو ایک اللہ کی عبادت کرنا سارے انبیاء اور سارے رسول کے ساتھ یہی کچھ معاملہ رہا ہے، اور جو وقت کا نبی اور رسول ہوتا ہے اس کی اطاعت و فرما برداری کرنا، یہ بھی تمام قوموں میں تمام امتوں میں ایک ہی رہا ہے۔ تو یہی بات کہی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو جیسے کہ نوح علیہ السلام کے لیے جو دین مقرر کیا تھا، جو دین کے لیے یہ وصیت اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام، اور یہاں پر تو صرف 3 اور 4 کا ذکر کیا ہے، لیکن تمام انبیاء اور تمام رسول کے طرف جو کچھ دین بھیجا گیا، جو کچھ ان کو جس دین پر بھیجا گیا، وہ سب کا دین ایک ہی رہا ہے، اور یہ کہ شریعت میں تھوڑی بہت فرق رہا ہے۔ اور اس وجہ سے جو ایک نبی اور رسول آتے تھے، اس کے بعد جب وہ چلے جاتے اور نئے دوسرے نبی اور رسول آتے تو پہلی شریعت منسوخ ہو جاتی، اس کے بعد جو نیا رسول اور نبی آتا اس کی شریعت کو نافذ کیا جاتا، کیونکہ اگلی شریعت میں کچھ تھوڑی بہت تبدیلی وغیرہ رہتی تھی، جس کے وجہ سے اس طریقے سے کیا جاتا۔ لیکن جب آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ چکے اور آخری جو کتاب آ گئی، تو اب یہ رہتی دنیا تک کے لیے یہی کتاب رہے گی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی رسول مانا جائے گا۔ تو آج کے دور پر کوئی انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والا ہوں اور میں تورات پہ چلنے والا ہوں اور میں اپنے تورات پر چلوں گا اور موسیٰ علیہ السلام کو مان کر جنت میں جاؤں گا، ہرگز نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی اور رسول کو بھی جو سو ان سے یہ اقرار لیا تھا، ان کو یہ وصیت کیا تھا، اگر تمہارے دور میں تمہارے رہتے ہوئے بھی جو سو وہ آخری نبی اگر آ گئے تو تم اس کی مدد کرو گے، تم اس پر ایمان لے آؤ گے اور اس کی شریعت پر تم عمل کرو گے۔ تو اس طریقے سے ہر نبی اور رسول سے بھی اللہ نے یہ وعدہ لیا تھا۔ تو جب انبیاء اور رسول سے یہ اللہ نے وعدہ لیا تو ان کے امتیوں کے لیے بھی یہ لازم اور ضروری ہے کہ وہ آج کے دور میں پہلے انبیاء کو چھوڑیں، پہلی شریعتوں کو چھوڑیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے اور آخری کتاب قرآن پر ایمان لے آئے، اور اس شریعت پر جب چلیں گے تبھی جا کر وہ کامیاب ہوں گے، ورنہ تو ان کے لیے کوئی کامیابی نہیں ہوگی۔ وما تفرقوا، اور انہوں نے تفرقہ نہیں ڈالا، الا مگر من بعد، اس کے بعد کے ما جاءہم العلم، ان کے پاس علم آ چکا تھا، بغیم بینہم، آپس کے ضد کے وجہ سے، ولولا کلمۃ سبقت، اور اگر نہ ہوتا ایک کلمہ پہلے سے گزر چکا، من ربک، آپ کے رب کے طرف سے، الی اجل مسمى، ایک وقت مقررہ کے لیے، لقضی بینہم، تو فیصلہ کر دیا جاتا ان کے درمیان میں، وَإِنَّ الَّذِينَ، اور وہ لوگ، بے شک وہ لوگ جو کہ اورث الکتاب، کتاب کے وارث بنائے گئے، من بعدہم، ان کے بعد، لفی شک منہ، وہ بہت شک میں پڑے ہوئے ہیں اس سے، مریب، الجھن میں ڈالنے والا شک، اور انہوں نے تفرقہ نہیں ڈالا اس سوا یہ کہ اس جس کے بعد کہ جب ان کے پاس علم آ چکا اور آپس کے ضد کے وجہ سے، مطلب کیا ہے، جو اہل کتاب ہے اور جو پہلی قوم جو لوگ ہیں، انہوں نے اپنی دین میں تفرقہ اور پھوٹ نہیں ڈالی، مگر یہ کہ جب ان کے پاس علم آ چکا تھا، یعنی نادانی میں، غفلت میں انہوں نے تفرقہ نہیں ڈالا، بلکہ ان کے پاس علم آ جانے کے بعد، حجت قائم ہونے کے بعد، پھر بھی انہوں نے اس اپنے دین میں اب تفرقہ ڈالا، اس میں پھوٹ ڈالا۔ وجہ کیا ہے؟ بغیم بینہم، آپس کی ضد کے وجہ سے۔ تو پہلے قوموں نے آپس میں جب ان کے جو آپس میں جو ان کے اختلافات تھے، جو ضد تھی، اس کے وجہ سے اپنے دین میں تفرقہ ڈالا، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کی اس گناہ کے وجہ سے، اگرچہ کہ اللہ کی طرف سے پہلے سے یہ بات مقرر نہیں ہوتی، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو پہلے سے تقدیر میں لکھ دیا ہے کہ ان لوگ دنیا میں چاہے جتنا تفرقہ بازی کریں، ہم ان کو اس وقت تک نہیں پکڑیں گے جب تک کہ ہمارے طرف سے جو فیصلہ جو لکھ دیا گیا ہے کہ ان کو ایک وقت مقررہ تک ڈھیل دی جائے گی، اس کے بعد ان کی گرفت کی جائے گی۔ تو اگر یہ اللہ کی طرف سے پہلے سے لکھا ہوا نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ نے لکھ دیا ہے پہلے سے کہ ان کو پورا موقع دیا جائے گا، پوری ڈھیل دی جائے گی،
इस वजह से अल्लाह ताला फौरन गिरफ्त नहीं कर रहा है, वरना तो जो सो अगर ऐसी बात नहीं होती तो फौरन उनकी गिरफ्त हो जाती, फौरन अल्लाह ताला उन पर उनका उसी वक्त में फैसला कर दिया होता। और ये तो अब इसमें जवाब मिलता है उन लोगों को जो खास तौर पे कहते हैं भाई अगर ये लोग इतने ज्यादा जालिम हैं, इतने ज्यादा उन लोग जो सो दीन का मजाक कर रहे हैं, दीन का साथ तो बिगाड़ कर रहे हैं, तो फिर अल्लाह ताला उनकी क्यों पकड़ नहीं कर रहा। आए दिन जब हम देखते हैं तो जो लोग समझते हैं उसका जवाब यही है कि अल्लाह ताला ने पहले से उनके लिए एक वक्त मुकर्रर कर रखा है, उनको जितनी ढील देना है जो अल्लाह ने लिख रखा है, उसके अगर ये बात पहले से मुकर्रर नहीं होती तो फिर उनके गुनाहों और गलतियों पर अल्लाह फौरन उनकी गिरफ्त करता। लेकिन अल्लाह ताला ने पहले से उनको ढील देना मुकर्रर करके रखा है, लिहाजा अल्लाह ताला उनको फौरन गिरफ्त नहीं करता है। और ये कि जो सो उसके बाद जो वारिस हुए किताब के उन लोगों में से भी जो सो मामला क्या था कि वो बहुत ज्यादा उलझन में पड़ने वाले शक में मुब्तला थे। यानी यहाँ पर किताब से मुराद अगर अहले किताब जो है या यहूद व नसारा है, तो वो लोग जो पहले जो उनके मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के लोग और ईसा अलैहिस्सलाम के दौर के बाद के जो लोग हैं जो कि वारिस बने किताब के, यानी तौरात और इंजील के, उन्होंने भी जो सो बहुत ज्यादा उलझन वाले शक में मुब्तला हो गए। और उसी तरीके से अहले किताब कुरान के बारे में भी उलझन में पड़े हुए हैं, वो भी उसमें जो सो तरद्दुद करते हैं। तो बहरहाल जो लोग जो सो उसमें इल्म आ जाने के बाद भी उसमें टेढ़ापन निकालते हैं, उसमें कजी निकालने की कोशिश करते हैं, उसमें इख्तिलाफ करते हैं, तो दर हकीकत में उसका मामला ये है कि वो बहुत ज्यादा शक व शुबे में पड़े हुए हैं। और अगर अल्लाह के तरफ से पहले से एक वक्त मुकर्रर नहीं होता तो अल्लाह ताला उन पर पहले उसी वक्त में गिरफ्त कर देता, उनको सजा देता। लेकिन अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत के मुताबिक उनके लिए वक्त दे रखा है, या तो उनकी मौत तक किसी को मोहलत दिया है, या तो किसी और को जो सो कुछ एक वक्त तक दुनिया में दिया, फिर दुनिया में उनको सजा दिया, वरना तो जो सो हर एक को इंसान को मरने के बाद तो आखिरत में हिसाब देना ही देना है। फलिजालिका फदउ, बस इसी के लिए आप बुलाइए, वस्तकिम, और आप कायम रहिए, कमा उमिरता, जैसे आपको हुक्म दिया गया है, वला तत्तबी, और पैरवी ना कीजिए, अहवाअहुम, उनके ख्वाहिशात की, वकुल, और आप कह दीजिए, आमंतु, मैं ईमान ले आया, बिमा अंजलल्लाहु, जो नाजिल किया अल्लाह ताला ने, मिन किताबिन, किताब में से, वो उमिरतु, और मुझे हुक्म दिया गया है, लिआदिला बैनकुम, कि मैं अदल करूं तुम्हारे दरमियान में, अल्लाह रब्बुना व रब्बुकुम, अल्लाह ताला रब है हमारा भी और तुम्हारा भी, लना आमालुना, हमारे लिए हमारे आमाल, व लकुम आमालुकुम, और तुम्हारे लिए तुम्हारे आमाल, ला हुज्जता बैनना व बैनकुम, कोई हुज्जत और कोई इख्तिलाफ या कोई झगड़ा नहीं हमारे और तुम्हारे दरमियान में, अल्लाह यजमाउ बैनना, अल्लाह ताला जमा कर देगा हमारे दरमियान में, व इलैहिल मसीर, और उसी के तरफ लौट कर जाना है, और इसी के तरफ आप बुलाएं और उसके ऊपर कायम हो जाएं, जैसे कि अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया है। और ये कि आप लोगों के ख्वाहिशात की पैरवी ना कीजिए, और आप कह दीजिए मैं ईमान ले आया उस पर जो अल्लाह ताला ने नाजिल किया किताब में से, और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं तुम्हारे दरमियान में अदल व इंसाफ के साथ काम करूं, और अल्लाह ताला हमारा भी तुम्हारा भी रब है, और हमारे आमाल हमारे लिए है और तुम्हारे आमाल तुम्हारे लिए है, और हमारे दरमियान में और तुम्हारे दरमियान में कोई झगड़ा कोई हुज्जत नहीं है, और अल्लाह ताला जमा कर देगा हम हमारे दरमियान में, और उसी के तरफ लौटना है। मतलब क्या है कि अल्लाह ताला ने जो इससे पहले कि यहूदियों ने और नसारा ने जो इख्तिलाफ किया, उसके बाद अब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब होकर कह रहे हैं कि बस आप जो सो इस पर कायम रहिए, और इसको जो सो जिसको अल्लाह ताला ने आपके तरफ वाही किया है, जो वाज़ेह जो आपके तरफ नाजिल किया है किताब को, उस पर आप जो सो कायम रहिए और उसी के तरफ आप लोगों को बुलाइए, और ये कि लोगों के ख्वाहिशात की पैरवी ना कीजिए। यानी लोग जिस तरीके से जो मुशरिकीन मक्का खास तौर पे जो सो आए दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से
अजीब अजीब मुतालिबे करते थे। तो अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि आप लोगों के ख्वाहिशात के मुताबिक उनकी पैरवी ना कीजिए। जो अल्लाह ताला ने आपके तरफ किताब नाजिल किया है, जो वही नाजिल किया है, उसी की पैरवी कीजिए और उस पर कायम हो जाइए, जम जाइए उसके ऊपर। और ये कि आप कह दीजिए, आप ऐलान कर दीजिए कि मैं तो ईमान ले आया उस पर जो अल्लाह ताला ने मुझे मेरी तरफ किताब नाजिल किया है, यानी जो कुरान अल्लाह ने नाजिल किया है उस पर मैं ईमान ले आता हूँ। और अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं तुम्हारे दरमियान में अदल व इंसाफ के साथ काम लूँ। यानी अगरचे कि तुम कुरान को भी नहीं मानते हो, अगरचे कि तुम अल्लाह पर ईमान भी नहीं रखते हो, लेकिन अगर तुम्हारा कोई मामला आता है मेरे पास, तो मुझको अल्लाह ने हुक्म दिया कि मैं तुम्हारे दरमियान में इंसाफ करूं। ऐसा नहीं है कि तुम तो मुशरिक हो, तुम कुफार हो, तो तुम्हारे साथ जुल्म ज्यादती की जाएगी, ऐसा नहीं है। अगरचे कि तुम यहूद व नसारा भी हो, कुफार भी हो, लेकिन अगर तुम्हारा मामला कोई आता है मेरे पास, तो मैं जो सो इंसाफ के साथ उस पर फैसला करूंगा। जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ऐसे कितने ही ऐसे वाकयात आ गए, जिसमें खास तौर पे जो सो दो लोगों के दरमियान में झगड़ा था। खास तौर पे जो एक मशहूर जो वाकया है जिसके ऊपर कुरान भी नाजिल हो गया। एक यहूदी मदीने में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके जब मदीना पहुंचे, तो वहां पर यहूदी थे। तो एक यहूदी में और एक मुसलमान में आपस में खेती के पानी सींचने के बारे में, ऐसे किसी चीज में जो सो उनका आपस में इख्तिलाफ हो गया, झगड़ा हो गया। तो उन्होंने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपने मामले को ले आया, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि दोनों की बात सुनी और यहूदी के हक में फैसला कर दिया बनिस्बत मुसलमान के, क्योंकि उसका हक ज्यादा था। तो इस तरीके से कैसे बहुत सारे वाकयात मौजूद है जिसमें जो सो इंसाफ जिसका था, जिसके हक में इंसाफ था, उसके लिए अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला किया। तो यहाँ पर वही कहा जा रहा है कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं तुम्हारे दरमियान में इंसाफ के साथ फैसला करूं, और तुम्हारा और हमारा रब एक ही है। चाहे तुम मानो ना मानो, तुमको पैदा करने वाला भी अल्लाह ही है, हमको पैदा करने वाला भी अल्लाह है। और ये कि हमारे लिए हमारे आमाल है, तुम्हारे लिए तुम्हारे आमाल है। अब हमारे आपस में इख्तलाफ नहीं, यानी अल्लाह ताला के पास फैसला होगा। ना कि हम जो सो तुमको गलत बोल के तुम्हारे नेक अमाल को ज़ाय कर सकते हैं, ना तुम हमको गलत बोल के हमारे नेक अमाल को ज़ाय कर सकते हैं, ना हमारे तुम्हारे बुरे अमाल को हम उसको सही कर सकते हैं। तो जिसके अमाल जो है उसका फैसला अल्लाह के पास होगा। और ये कि जो सो अल्लाह ताला हमारे दरमियान में जमा करेगा, यानी क़यामत के दिन हम तमाम को जमा करेगा, और अल्लाह ही क़यामत के दिन हम तमाम के दरमियान में फैसला कर देगा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कल जुमा है तो इंशाअल्लाह हफ्तावार छुट्टी रहेगी। इंशाअल्लाह अगली क्लास शनिचर के दिन होगी।